अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दी डिबेट विद ज़ैद हामिद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अज़ीम। मुस्लिम उम्मा इस वक्त मुख्तलिफ फ़िरक़ों में बटी हुई है। वातासिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू के वाज़ेह पैगाम को नज़रअंदाज करते हुए एक दूसरे का कत्लेआम कर रही है। मुस्लिम उम्मा में इस तफरीक की बुनियादी वजूहात क्या हैं, इसकी तारीख क्या है और इस वक्त सहूनी क़ुव्वतें इसका किस तरह से इस्तेमाल कर रही हैं, इसी पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमेशा की तरह हमें ज्वाइन करेंगे ज़ैद हामिद साहब। ज़ैद हामिद साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि मुसलमानों में फ़िरका बंदी की तारीख क्या है, ये तफरीक कब पैदा हुई मुसलमानों में? देखिए, बुनियादी तौर पर हम आपको बताएं, ये आज का जो मौजू हमने लिया है वो इस वजह से लिया है कि अगर मुसलमान आज इस फिरका वाराना इख्तिलाफ को खत्म न कर सके और इस बात को न समझ सके कि दुश्मन किस तरह फिरका वाराना इख्तिलाफात को अपनी जंगी हिकमत अमली बनाकर मुसलमान दुनिया को तहस नहस कर रहा है, तो फिर याद रखिएगा आने वाले वक्तों में उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर तबाही से दो चार होगी कि फिर ना कोई फिरका बचेगा, ना कोई मुसलमान मुल्क बचेगा, ना कोई मुसलमान औरत की आबरू बचेगी, ना हमारा कोई दीन, तमद्दुन और सकाफत बाकी रह जाएगी। आज जिस किस्म की जंग आप दुनिया में देख रहे हैं, जो मशरक़ी वुस्ता में खास तौर पर जंग लड़ी जा रही है, बराह रास्त दुश्मन की फौजें आपको किसी मुसलमान मुल्क में नजर नहीं आ रही। आपको यह नजर नहीं आ रहा है कि शाम के अंदर अमेरिका और इसराइल और इंग्लैंड अपनी फौजें लेकर दाखिल हो गए। आपको यह नजर नहीं आ रहा कि इराक में उनकी फौजें दाखिल हो गई हैं या लिबिया में उनकी फौजें दाखिल हुई हैं। वो सिर्फ पसपुष्ट हैं, पीछे बैठे हुए हैं। अंदर जो लड़ाई की जा रही है वो जिन दहशतगर्द ग्रोहों के जरिए की जा रही है, वो दहशतगर्द ग्रोह फिरका वाराना इख्तिलाफात को बुनियाद बनाकर मुस्लिम दुनिया को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। लिहाजा यह बात समझना है। देखिए, फिरका वाराना इख्तिलाफात मुसलमानों की सफों में तकरीबन उतने ही पुराने हैं जितनी हमारी इस्लामी तारीख है। खुलफाए राशिदीन के दौर के बाद ही, सैयदना अली के दौर में ही, एक तरफ इराक में हजरत माविया की हुकूमत कायम हो गई, शाम में हजरत माविया की हुकूमत कायम हुई, इराक में अली की हुकूमत कायम हुई, इख्तिलाफात पैदा हुई, जंग जमल और जंग सफीन के वाकयात हमारी तारीख में आते हैं। सारे फिरका वाराना इख्तिलाफात का आगाज वहीं से हुआ। फिर उसको भड़क मिलती है करबला के वाक़े से। करबला के वाक़े से पूरी उम्मत मुस्लिमा को तकलीफ हुई और वो वाकयात, उसके बाद अब्बासी उमैयद खिलाफत का क़याम, फिर अब्बासियों का क़याम। इवन अब्बासी खिलाफत के अंदर भी मामून रशीद के दौर में इमाम रजा, वो खिलाफत के इमाम मामून रशीद ने खुद एक्नॉलेज किया कि खिलाफत के हकदार जो हैं वो अहले बैत में से इमाम रजा होंगे, लेकिन वो अब्बासी खलीफा, उसके पास खिलाफत की बहुत बड़ी तादाद तस्लीम नहीं करती थी उस अब्बासी खिलाफत को। तो वो इख्तिलाफात, जैसे हमने अर्ज किया कि शुरू के हैं, बहुत अरसे से चले आ रहे हैं। लेकिन जो बात ये किसी दुश्मन की साजिश नहीं थी, ये मुसलमानों का, देखिए इसमें दुश्मनों की साजिश भी थी, खवारिज का फितना भी था। इसमें कोई शुबा नहीं है कि हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला माविया के दौर के अंदर खवारिज का फितना उठा है, जिसने जब सुलह होने लगती थी मुसलमानों में तो ये खवारिज उठ के दोनों तरफ हमले करके जंगें करवाते थे। ये भी तारीख का हिस्सा है। यहूदियों की साजिशें भी इसमें शामिल थी। ये इख्तिलाफात चलते रहे, ये हमारे आपस के दाखिली इख्तिलाफात थे। इसमें सियासत भी इसकी वजह थी, पॉलिटिक्स भी इसकी वजह थी। बहुत से इख्तिलाफात सियासी वजूहात की बुनियाद, सियासी इशूज पर थे, लेकिन सियासी ताकत हासिल करने के लिए फिरकावाराना रंग दिया जाता था। मिसाल हम दें आपको, आज के जदीद दौर में 1979 में जब ईरान में इनकलाब आता है, ये सब 1979 में जो ईरानी इनकलाब आपने देखा, बुनियादी तौर पर वो एक शिया इनकलाब था। उस इनकलाब को रोकने के लिए एक कम्युनिस्ट पार्टी का सदर, देखिए सद्दाम हुसैन सुन्नी नहीं था, बास पार्टी कम्युनिस्ट पार्टी थी। वो जिस किस्म की हुकूमत करता था इराक के अंदर, वो एक कम्युनिस्ट लादीन, एक सेकुलर हुकूमत थी। उसका इस्लाम और दीन से कोई ताल्लुक नहीं था। वो दीन को तर्क कर चुके थे। वो शिया और सुन्नियों दोनों के खिलाफ, बल्कि इस्लाम के खिलाफ वो हमले करता था और इस्लाम को तबाह करता था। लेकिन ईरान को रोकने के लिए जब उसने एक जंग मुसल्लत की ईरान के ऊपर, तो अपने आप को मजहबी रंग देने के लिए उसने सुन्नी कार्ड खेला। हकीकत यही है। और सारी अरब दुनिया फिर उसके साथ हुई और ईरान इराक जंग एक शिया सुन्नी जंग में तब्दील हो गई और उसके असरात फिर पूरी मुस्लिम दुनिया में आए। पाकिस्तान में भी उसके असरात आए। इराकी एम्बेसी यहां पे मिलिटेंट ग्रुप सुन्नी तैयार करने लगी, जिसके दिफा में ईरानी एम्बेसी सपोर्ट करने लगी, ईरानियों की तरफ से हेल्प आने लगी। यहां पर पारा चिनार में मुख्तलिफ जगहों के ऊपर ज्यादा में शिया सुन्नी इख्तिलाफात तो आज जो हमें दिखाई दे रहे हैं ये तो बहुत वाज़ेह हैं, लेकिन तारीख में इसका आगाज कब हुआ, कब ये पहली बार इख्तिलाफात? देखिए, हम अर्ज करें ना आपको कि इख्तिलाफात की कोई वाज़ेह डेफिनेशन उसकी नहीं है, कोई खास तारीख नहीं है। हजरत उस्मान की शहादत के बाद से उसका आगाज हुआ। उसके बाद हजरत अली हजरत माविया की जंगों के खिलाफ हुआ। सारा मामला हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के क़िसास के ऊपर बात शुरू हुई, जो बात आगे चलती चली गई कि उनका क़िसास लेना है। फिर उसमें जंग जमल हुई, फिर जंग, मैंने क्या, वो मामला तवील है। वो जो भी चाहे तारीख पढ़ सकता है। हम जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, जिस चीज की तरफ आज हम बात आए कि ठीक है, वी एक्नॉलेज दिस कि इख्तिलाफात मुसलमान दुनिया में फिरकावाराना मौजूद है,
لیکن آج جو مسلمان دنیا کو بات سمجھنی ہے کہ اگر دشمنوں کی فورن پالیسی یہ بن جائے کہ ان اختلافات کو استعمال کر کے ہم نے مسلم دنیا کو تباہ برباد کر دینا ہے، تو یہاں پر دونوں شیعہ اور سنی کو رک کر ایک لمحے کے لیے دیکھنا ہے کہ کیا ہم آپس میں اختلافات، آپس کی جنگیں ہمارے لیے ضروری ہیں، یا اس لمحے ہم آپس میں ہاتھ ملا کر متحد ہو کر باہر والے مشرکوں سے، صہیونیوں سے، خوارج سے مقابلہ کرنا ہمارے لیے اس وقت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ صہیونی، خوارج اور مشرک نہ شیعہ دیکھیں گے نہ سنی دیکھیں گے، ہماری عورتوں کو اسی طرح بے حرمت کریں گے وہ جس طرح مسلمان عورت کو کیا جاتا ہے۔ زید حامد صاحب، بیرونی قوتوں پر الزام عائد کرنے سے پہلے کیا ہمیں اپنی خامیوں کی طرف نہیں دیکھنا ہوگا؟ دیکھیے آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، اور اب ہم یہاں بڑی سخت اور بڑی کھلی بات کریں گے۔ خامی شیعوں میں بھی ہے اور خامی سنیوں میں بھی، اور ہم دونوں کو سامنے لے کر آئیں گے تاکہ واضح ہو کہ اس کا ازالہ کیسے کیا جا سکے۔ پہلے ہم آغاز کرتے ہیں شیعوں کی طرف سے۔ دیکھیے جہاں تک اہل سنت والجماعت کا تعلق ہے، سنیوں کا تعلق ہے، بے شک سنیوں کے اندر بہت سے فرقے بھی ہیں، لیکن فی الحال ہم جنرلی سنی کی بات کریں گے۔ سنی تمام چاروں خلفائے راشدین کی عزت کرتے ہیں، امہات المومنین کی عزت کرتے ہیں، 12 اماموں کی عزت کرتے ہیں، عشرہ مبشرہ کی عزت کرتے ہیں، اور اہل بیت کی عزت کرتے ہیں۔ سنیوں کی طرف کوئی پرابلم نہیں ہے، جہاں تک سنی مسلمان ہیں ان کی طرف کوئی ایشو نہیں ہے کہ کسی صحابی یا امہات المومنین یا اہل بیت یا ائمہ کسی کی شان میں کوئی گستاخی کرے، سنی کبھی ایسی بات نہیں کرتے۔ شیعوں میں پرابلم ہے، شیعوں میں اختلاف ہے، وہ پہلے 3 خلفائے راشدین کو وہ تسلیم نہیں کرتے، اس کے بعد سیدہ عائشہ طاہرہ کی شان میں بیعت بھی ہو جاتی ہے، اور جب یہ معاملات ہوتے ہیں تو اس سے پھر سنی بھڑکتا ہے، اور سنی بھڑک کے جو ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹ ہیں اس میں وہ تکفیر کا فتویٰ جاری کر دیتے ہیں کہ شیعہ کافر ہے، اور تکفیر کے بعد جب قتل عام شروع ہوتا ہے تو وہ پھر خوارج بننے میں 2 قدم کا فاصلہ رہ جاتا ہے، جو ریئیکشن ہوتا ہے وہ اس کے مقابلے پہ نہیں ہوتا، آؤٹ آف کنٹرول سچویشن ہو جاتی ہے، پھر یہ جنگ ایسی شروع ہوتی ہے کہ دشمن پیچھے کھڑا ہو کے ہنستا ہے اور مسلمان آپس میں ایک دوسرے کو قتل و غارت کرتے ہیں۔ یعنی بیماری ہمارے اندر ہے۔ اس بات کو سب سے پہلے آج کے دور میں اگر ہم کنٹمپرری ایشوز کی بات کریں، ماضی میں ہم نہیں بات کریں، آج کی بات کریں تو ایران کے جو عظیم رہنما ہیں آیت اللہ خامنائی، ہم ان کو واقعی عظیم کہیں گے اس لیے کہ انہوں نے اس فتنے کو سمجھا اور انہوں نے ایک اتنا بڑا فتویٰ جاری کیا ہے کہ جو اس سے پہلے کسی حالیہ دور میں کسی شیعہ عالم نے جاری نہیں کیا۔ آیت اللہ خامنائی نے اس بات کو اکنالج کیا کہ شیعوں کی طرف سے گستاخیاں ہوتی ہیں، شیعوں کی طرف سے بیعت بھی ہوتی ہے، اکنالج کیا انہوں نے کہ یہ بات نہیں ہونی چاہیے، اور انہوں نے حرام قرار دیا کہ کوئی شیعہ جو خامنائی کو، آیت اللہ خامنائی کو مرجع تسلیم کرتا ہے، ان کی طرف رجوع کرتا ہے، وہ کبھی آئندہ کے بعد اصحاب کرام کی، خلفائے راشدین کی یا امہات المومنین کی توہین نہیں کرے گا۔ زید حامد صاحب، آیت اللہ خامنائی کا جو فتویٰ ہے اس کا ایک ویڈیو کلپ ہمارے پاس موجود ہے، اگر آپ اجازت دیں تو وہ آپ کو ناظرین کو دکھاتے ہیں۔ ضرور دکھا۔ Chancellor of Al-Azhar University of Islamic Sciences has welcomed a fatwa or verdict issued by Iran's leader Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, which bans any insult to the companions of Prophet Muhammad, may peace be upon him, and his wife. Ahmad Al-Tayyib said in a statement that the fatwa was prudent and timely and would help ram the door shut to seditions. He further said, quote, "I received the blessed fatwa with appreciation." The Al-Azhar University has welcomed the fatwa which came from Ayatollah Khamenei. It bans insulting Prophet Muhammad's companions and wives and can help forge unity. Some comments have always been a source of controversy and dispute between Shia and Sunni Muslims and barred them from forging a robust unity against their common enemies. Western media have kept mum on the fatwa, but the Egyptian public and the media have welcomed the brave move on part of Iran's leader. The fatwa has come at the right time. It was a wise move and will certainly help maintain unity among Sunnis and Shias. When I heard about the fatwa, I was really excited. The verdict has come from an important leader, and when he issues a fatwa, it will certainly end any dispute that might harm Muslim unity. May Kamil, Press TV, Cairo. زید حامد صاحب، واضح فتویٰ ہمارے سامنے ہے لیکن اس کے باوجود مختلف فرقوں کے فسادات آج بھی موجود ہیں۔ اب دیکھیے پہلی بات ہم ایک ایک کر کے سٹیپ بائی سٹیپ لیتے ہیں۔ پہلی بات ہم نے کہا کہ یہ جو اس وقت آیت اللہ خامنائی کا فتویٰ آیا ہے، اس وقت پاکستان کے خاص طور پر تمام شیعہ حضرات کو اس بات پہ سیریسلی غور کرنا چاہیے، کیونکہ آنے والے وقتوں میں اگر اس فتوے پر عمل نہ کیا گیا تو پھر امت مسلمہ کی بقا خطرے میں ہوگی، اور سب سے بڑھ کر مسلمانوں میں خوریزی ہوگی، خانہ جنگی ہوگی۔ دوسری طرف ہم سنیوں کی طرف جاتے ہیں، وہاں پہ کیا خرابیاں ہیں۔ بات یہ ہے کہ بہت سارے سنی اس بات کی وجہ سے کہ شیعہ حضرات اس معاملے میں غیر محتاط رویہ اختیار کرتے یا بے ادبی کا رویہ اختیار کرتے تھے، ان پر تکفیر جاری کرتے تھے، کفر کا فتویٰ جاری کرتے تھے۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ اللہ کے رسول کی امت کبھی بھی اجتماعی طور پر کبھی گمراہی پر اکٹھے نہیں ہوتی۔ اگر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ مسلمان ملت کا مزاج کیا ہے تو آپ حج کے موقع پر دیکھ لیجئے، پوری مسلمان ملت، تمام مسلمان مسالک، تمام مسلمان
दुनिया के हर कोने से मुसलमान हज पर मौजूद होता है। आज तक कभी आपने ये नहीं सुना कि सऊदी हुकूमत या किसी और हुकूमत ने या किसी और उलमा की जमात ने सऊदी हुकूमत से ये कहा हो कि शियों को हज पे ना आने दो क्योंकि शिया काफिर होते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ। जब मस्जिद नबी में आप खड़े होते हैं तो यहाँ शिया खड़ा होता है, वहाँ अहले हदीस खड़ा होता है, साथ बरेलवी खड़ा होता है, साथ देवबंदी खड़ा होता है, साथ सूफी होता है, तो साथ उसके नक्शबंदी तो कादरी तो चिश्ती, सारे एक ही सफ में खड़े हुए। कोई किसी पर कुफर का फतवा जारी नहीं कर रहा होता। ये बात सबसे अहम है, याद रखिएगा। देखिए, जो मर्जी खुद सुन्नियों के अंदर फिरका वाराना इख्तलाफ मौजूद है। अहले हदीस बरेलवियों को नाउजुबिल्लाह फिरकतुद दलाला कहते हैं। यानी लिटरली सऊदियों से जब हमारी बात हुई है तो वो सूफिया को और बरेलवियों के अहले सुन्नत वल जमात को फिरकतुद दलाला कहते हैं, गुमराह फिरका है। वो शियों को भी फिरकतुद दलाला कहते हैं, कुल के कहते हैं, मगर कुफर का फतवा नहीं देते। याद रखिएगा, मुसलमान की तकफीर एक बहुत बड़ा गुनाह है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद रखिएगा, जो किसी मुसलमान, चाहे कितना गुनाहगार क्यों ना हो, चाहे कितना ही गुमराह क्यों ना हो, लेकिन देखिए तकफीर बहुत बड़ी चीज होती है। जब कोई मुसलमान को कुफर का फतवा जारी करता है तो वो कुफर का फतवा उस पर लौटकर वापस आता है। लेकिन ज़ैद हामिद साहब, जिस तरह से आपने फरमाया कि सऊदी अरब में तमाम फिरकों से ताल्लुक रखने वाले अफराद इकट्ठे होते हैं, लेकिन उसके बावजूद सऊदी अरब की अहले तशय्युअ के खिलाफ जो अज़ाइम हैं वो ढके छुपे नहीं। देखिए, उसको छोड़ दीजिए, वो सियासी इख्तलाफात है, मजहबी नहीं है। हमने अर्ज की बात, इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। पॉलिटिकल डिफरेंसेस की वजह से फिरके को इस्तेमाल किया जाता है। जैसे सद्दाम हुसैन जैसा कम्युनिस्ट भी सुन्नी बनकर शियों के खिलाफ लड़ रहा था, हालांकि उसका अपना दीन से कोई ताल्लुक नहीं था। इसी तरीके से जो बात अहम है समझने की सुन्नियों के लिए खास तौर पर, कि सुन्नियों के अंदर भी इतने शदीद इख्तलाफात हैं कि एक दूसरे को वैसे ही काफिर होने के फतवे तो लोकल मौलवियों ने बहुत जारी किए हुए हैं। देवबंदियों ने बरेलवियों को काफिर किया हुआ है, बरेलवियों देवबंदियों को किया हुआ है, अहले हदीस ने सूफियों को काफिर किया हुआ है, सूफी उनको गुस्ताख कहते हैं। कोई कमी नहीं है आपस में फतवाबाजी की, माशाअल्लाह। लेकिन जब इज्तिमाइयत की बात आती है, पूरी मुसलमान मिल्लत का इजमा है इस बात के ऊपर कि ना बरेलवी काफिर है, ना देवबंदी काफिर है, ना अहले हदीस काफिर है, ना शिया काफिर है। काफिर नहीं है, आप जो मर्जी इख्तलाफ करते रहें दूसरे से। लिहाजा जब सुन्नी गलती करते हैं यहां पर कि शियों पर तकफीर जारी करते हैं, तो तकफीर के बाद इनको भड़काकर, हथियार उठाकर इनसे जंग करवा के, फिरका वराना फसाद करा के खवारिज की हदूद में जाना, यह कोई मुश्किल काम नहीं है दुश्मनों के लिए। लिहाजा बहुत मोहतात रहे यहां पे इस बात में। किसी मुसलमान को चाहे कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, तुम्हारी नजर में जो जब मरते हैं ये सब के सब मुसलमान मक्का मदीना में, तो जन्नतुल बकी में इकट्ठे दफन होते हैं। इधर सल्फी लेटा हुआ होता है, उसके साथ शिया लेटा होता है, उसके साथ बरेलवी और उसके साथ देवबंदी, आपस में कोई खबर के अंदर से ठुड्डे नहीं मार रहे होते एक दूसरे को कि चल परे हो तू वहां पे। सब अपनी अपनी खबर में लेटकर अल्लाह को हिसाब दे रहे होते हैं। तो दुनिया में भी ये मामला अल्लाह पे छोड़ें कि अल्लाह किसको फिरका नाजिया समझता है और किसको फिरका दलाला समझता है। ये काम अल्लाह का है। तो जो लोग कुफर के फतवे जारी कर रहे हैं उनका फिर इलाज कैसे किया? हमारे कर यहां पे रियासत का काम है कि जो कुफर का, देखिए वो मौलवी पेशावर में, वो मौलवी जिसने पूरे पाकिस्तान से अलग होकर फतवा जारी कर दिया कि रमजान एक दिन पहले शुरू होगा, अगर ये बात ईरान या सऊदी अरब में होती ना तो उस मौलवी की गर्दन काट के खंबे से लटका देते वो अब तक। फितना मना किया, फितना अशद्दो मिनल कत्ल कहा गया, याद रखिएगा ये बात। जो फितना फैलाए उसकी गर्दन काट दो, ये दीन का बुनियादी कानून है। कत्ल करना आसान बात है, कत्ल करने की इजाजत है, फितने की इजाजत नहीं है। जो किसी मुसलमान की तकफीर करे, जो किसी मुसलमान की तकफीर का फतवा जारी करे, उसकी गर्दन काट दे, सजाए मौत दे दे, फारिग कर दें उसको। फितने इस तरह खत्म होंगे, याद रखिएगा। क्योंकि जब हज के ऊपर आप उनके साथ हज करते हैं, जितने पाकिस्तान के अंदर, देखिए पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान में जो तकफीर शियों की जारी करते हैं वो कांग्रेसी देवबंदियों खवारिज की एक छोटी सी जमात है। कोई अहले सुन्नत वल जमात शियों की तकफीर नहीं करते, इवन अहले हदीस भी तकफीर नहीं करते, इवन सऊदी तकफीर नहीं करते। तकफीर कौन करता है यहां पे? लश्कर जंगवी टाइप करते हैं। लश्कर जंगवी का ताल्लुक किस मसलक से? सबको पता है कौन सा मसलक है इनका। टीटीपी का कौन सा मसलक है? ये सबको पता है ये बात कि ये सारे के सारे कांग्रेसी देवबंदी हैं जिनका ताल्लुक दारुल उलूम देवबंद इंडिया के साथ है। उस एक छोटे से मसलक की वजह से जो पूरे पाकिस्तान से जंग कर रहा है, उसने तकफीर सिर्फ शियों की नहीं की हुई, उसने तकफीर पूरे मुसलमानों की हुई है। अगर 1 लाख पाकिस्तानी शहीद और जख्मी हुए तो उसमें 95% तो सुन्नी है, 5% शिया है उसके अंदर। तो शियों को भी यह बात समझनी चाहिए कि पाकिस्तान में कोई शिया जेनोसाइड नहीं हो रहा। आपको यह मातम करने की जरूरत नहीं है कि शियों को मारा जा रहा है, मुसलमान मारे जा रहे हैं। उम्मत से अलग ना करें अपने आप को। और यहां पे दोनों गलतियां करते हैं। मैंने अर्ज किया कि जो शिया जो हैं वो एक तो उनको इमाम खामनाई के फतवे पर अमल करना चाहिए, आयतुल्लाह खामनाई के, और दूसरा ये मातम बंद कर दें कि शियों पे जुल्म हो रहा है, जुल्म उम्मत रसूल पे हो रहा है। जब अहले तशय्युअ अफराद को बस से उतार कर चुन चुन कर मारा जाएगा, हजारा बिरादरी के अफराद को टारगेट किया जाएगा, तो इसे जेनोसाइड नहीं कहेंगे अहले तशय्युअ की? मुझे बताइए कि जो एफसी के सोल्जर्स के सर काट के फुटबॉल खेला जाएगा, ये एफसी का जेनोसाइड हो रहा है या सुन्नी मुसलमानों का जेनोसाइड हो रहा है या मुसलमानों का जेनोसाइड हो रहा है? ये आप यही तो मर्ज कर रहे हैं। आप अपने आप को या शिया समझ लें या सुन्नी समझ लें या मुसलमान समझ लें।
اللہ کے رسول کا مسلک کیا تھا مجھے بتا دیں آپ؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شیعہ تھے کہ سنی تھے؟ کس مسلک سے تعلق رکھتے تھے؟ یہ آپ بتائیں. جب تک امت فرقوں میں پھنسی رہے گی، ہر کوئی اپنے آپ کو دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، نقشبندی، قادری، چشتی، سہروردی ان میں تقسیم سمجھے گا اور دوسرے کو سمجھے گا فرقت الدلالہ اور کافر کے بچے ہیں وہ. ورنہ کسی نے مذاق کیا یہاں پہ توبہ استغفار، ہمارے مولویوں کی مینٹالٹی تو یہ بن گئی ہے ان فرقہ پرست کی کہ اتفاق سے کوئی جنت پہ پہنچ گیا تو جنت پہ پہنچ گیا تو وہاں سے دیکھا بہت سارے مسلمان ہیں تو فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ یہاں میرے مسلک کا بھی کوئی ہے یا سارے کافر ہیں یہاں؟ یعنی استغفر اللہ العظیم، ان کے نزدیک ان کے مسلک کے علاوہ کوئی جنت میں جائے گا نہیں. زیاد حامد صاحب، یہ فرقے ختم کیسے ہوں گے؟ مسلم امہ اکٹھی کیسے ہوگی؟ مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اس حوالے سے بات کریں گے. بریک کے بعد دی ڈیبیٹ ود زید حامد میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. زید حامد صاحب، یہ بات تو طے ہے کہ مسلمان مختلف فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، لیکن اس فرقہ بندی کو ختم کیسے کیا جائے گا؟ دیکھیے، اس کے لیے پہلی بات ہم بتائیں، دو بڑی مثالیں ہم آپ کو دیتے ہیں، اور جو بھی اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھتے ہیں یا اہل تشیع سے، اس کے لیے بہت بڑا سبق ہے ان دو واقعات میں، ان دو پیغامات میں ان کے لیے. اور واللہ اگر یہ سنسیئر ہیں اللہ اس کے رسول کے ساتھ، اپنے دین کے ساتھ، تو پھر ان کو اس نصیحت پر عمل کرنا چاہیے. پہلا واقعہ یہ ہے کہ جیسے ہم نے عرض کیا کہ سارے اختلافات شروع اس بات سے ہوتے ہیں کہ جب مسلمانوں کی دو فوجیں آمنے سامنے آ جاتی ہیں. حضرت معاویہ کی فوج ایک طرف ہے، سیدنا علی کی فوج ایک طرف ہے، اور مسلمانوں میں اختلافات شروع ہو جاتے ہیں. اس وقت بائزنٹائن عیسائی، اس وقت کے نیٹو، اس وقت کے کروسیڈرز، اس وقت کا اوباما، اس وقت کا ٹونی بلیئر، جو اس وقت کے حکمران تھے، انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں میں آپس میں، اس وقت بھی عراق اور شام کی فوجیں ٹکرا رہی تھی آپس میں. اس وقت انہوں نے کہا کہ یہ موقع ہمارے پاس اچھا ہے، ہم مسلمانوں کے آپس کے اختلافات کا فائدہ اٹھا کر مسلمان دنیا پر دوبارہ قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ مسلمانوں نے ان کو شام اور عراق سے باہر نکال دیا تھا. تو جو بازنطینی حکمران تھا اس نے پیغام بھیجا حضرت معاویہ کے پاس اور ان سے کہا کہ آپ کی علی کے ساتھ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ کا اختلاف ہے، آپ کی ان کی جنگیں ہو رہی ہیں، تو آپ اس طرف سے حملہ کریں اور ہم دوسری طرف سے حملہ کرتے ہیں اور بیچ میں حضرت علی کی فوجوں کو ختم کر دیں گے، آپ کا بھی فائدہ ہمارا بھی فائدہ. اب یاد رکھیں، اب سوچئے اس موقع پر حضرت معاویہ کیا جواب دیتے ہیں. اس کو خط لکھا عیسائی بادشاہ کو. یاد رکھو، بے شک تم دیکھتے ہو کہ آج میرا علی کے ساتھ اختلاف، لیکن اگر تم نے جرت بھی کی اس بات کی کہ تم مسلمان علاقوں میں سیدنا علی کی فوجوں کے خلاف اپنی فوجیں داخل کرو گے، تو یاد رکھنا ان سیدنا علی کی فوجوں کے آگے سب سے پہلے جو سپاہی کھڑا ہوگا وہ معاویہ ہوگا. یہ اسپرٹ دیکھیں کیا تھی. آپس کے اختلاف ہوں گے، لیکن ہم باہر کے دشمنوں کو اجازت نہیں دیں گے کہ مسلمان ملت کے داخلی اختلافات کو استعمال کر کے. یہ اسپرٹ تو قابل تعریف ہے، لیکن ایک عام مسلمان کے ذہن میں یہ بھی تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایک دوسرے کے آمنے سامنے کیوں آ گئے؟ چھوڑ دیں، وہ ہمارا ایشو ابھی نہیں ہے. میں نے کہا بہت لمبی تفصیلی بحث ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہاں پہ ادب کا معاملہ بھی ہے کہ اگر والدین میں اختلاف ہو جائے تو اولاد کو زیب نہیں دیتا کہ باپ کو گالی دے یا ماں کو گالی دے. یہاں خاموش ہونا بہتر ہے. وہ اتنے بڑے بزرگ، اتنے بڑے مقام کے بزرگ ہیں کہ جن کا معاملہ اللہ کے رسول کے ساتھ ہے، جن میں اکثر عشرہ مبشرہ ہیں، جو اکثر بیت رضوان والے ہیں، جو اکثر وہ ہیں جو صحابہ بدر والے ہیں، اکثر وہ ہیں کہ جن کو بشارت زندگی میں مل چکی ہے جنت کی. اب ان کے ساتھ اللہ نے جو کرنا وہ جانے، ان کا رب جانے. ہماری کوئی شخص اپنے آپے سے باہر نہیں ہو سکتا کہ ان بزرگوں پر کمنٹ کرنا شروع کر دے اگر ان کے آپس کے کوئی اختلاف تھے. ان کے جو تعلقات ہیں، یاد رکھیے گا، ہم نے پہلی مثال آپ کو یہی دی، معاویہ کی مثال آپ کو دیکھ لی، بے شک اختلاف، لیکن جب یہ دیکھا کہ دشمن اس اختلاف کو استعمال کرنا چاہتا ہے تو یہ کھل کے دشمن کو چیلنج کیا کہ میں سیدنا علی کی فوجوں میں آگے سب سے کھڑا ہونے والا سپاہی ہوں گا ان کے دفاع میں اگر عیسائیوں نے حملہ کر کے سیدنا علی کی فوجوں کو ختم کرنے کی کوشش کی. یہ اسپرٹ ہے، یاد رکھیے گا، جس کی آج سنیوں کو خاص طور پر ضرورت ہے. کیونکہ اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ جتنے خوارج ہیں دنیا میں وہ اپنے آپ کو سنی کلیم کر رہے ہیں. ٹی ٹی پی بھی سنی کہتی ہے اپنے آپ کو، لشکر جنگی بھی سنی کہتی ہے اپنے آپ کو، ISIS بھی اپنے آپ کو سنی کہتی ہے. بدنصیبی ہے کہ انہوں نے ہائی جیک کر لیا ہے اہل سنت والجماعت کے دین کو. دوسری طرف ہم آپ کو اہل تشیع کی مثالیں دیتے ہیں. لوگ کہتے ہیں، لوگوں کا کہنا ہے کہ جناب سیدنا علی کو بڑا اختلاف تھا پہلے خلفائے راشدین کے ساتھ، اہل بیت کو اختلاف تھا، بڑے آپس کی پرابلمز ہوئی. کہنے کی بات ہے جو کہی جاتی ہے، لیکن عملی مظاہرہ کیا ہے؟ آپ تمام ہم اہل تشیع سے کہتے ہیں آپ شہداء کربلا کے نام اٹھا لیں اور پہلے 10 نام اٹھا لیں جن میں اہل بیت کے شہداء کے نام. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے جو بیٹے 2 شہید ہوئے ہیں وہاں، ان کے نام کیا ہے؟ عثمان بن علی اور ابو بکر بن علی آپ کو ملیں گے وہاں. انہوں نے تو اپنے بیٹوں کے نام عثمان اور ابو بکر پہ رکھے رضوان اللہ اجمعین.
پھر آپ حضرت حسن کے بیٹوں کے نام دیکھیے جو شہداء کربلا میں سے ہیں، کیا نام؟ وہاں بھی آپ کو عثمان و ابو بکر ملیں گے. یہ کیا راز ہے؟ لوگ تو کہتے ہیں کہ بڑا اختلاف تھا ان کو خلفائے راشدین سے، اور سیدنا علی اور سیدنا حسن اپنے بیٹوں کے نام ابو بکر و عثمان رکھتے ہیں. واللہ اگر کوئی شخص دنیا میں سیدنا علی کو ماننے والا ہے تو اس کو پھر ابو بکر اور عثمان کے نام سے کوئی نفرت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اپنے بیٹوں کے نام رکھنے چاہیے اس سنت پہ جو سیدنا علی اور سیدنا حسن کی سنت ہے. اگر شیعہ یہ کریں اور سنی وہ کریں جو حضرت معاویہ نے کیا تھا، تو پھر کس دشمن کی مجال ہے کہ مسلمانوں میں اختلاف پیدا کر سکے؟ اور یہی بات ہم عرض کر رہے ہیں کہ ممکن جو کچھ پہلے ہو چکا ہے، جو فتنے آج ہم دیکھ رہے ہیں، آج سے پہلے امت میں اٹھے بھی نہیں تھے کبھی. یہ آج کے فتنے ہیں. جتنی تباہی عراق میں مچائی گئی ہے، جتنی تباہی شام میں مچائی گئی ہے، کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ وہاں سنی مارے جا رہے ہیں یا وہاں شیعہ مارے جا رہے ہیں؟ وہاں مسلمان مارے جا رہے ہیں. نہ کسی سنی عورت کی عزت محفوظ ہے، نہ کسی شیعہ عورت کی عزت محفوظ ہے، نہ وہاں پہ کوئی مسجد محفوظ ہے، نہ وہاں کوئی امام بارگاہ محفوظ ہے، نہ کسی صحابہ کا مزار محفوظ ہے، نہ وہاں کسی اہل بیت کا مقام محفوظ ہے. اور کون سا سنی ہوگا کہ جو صحابہ کی قبریں اکھاڑے یا اہل بیت کی قبریں اکھاڑتا پھرے؟ نعوذ باللہ. ہم آپ کو صاف بتا رہے ہیں، IS اسرائیلی فوجی ہیں، یہ یہودی ہیں، یہ چہرہ چھپا کے لڑ رہے ہیں. ان کے سامنے فرنٹ پہ انہوں نے خوارج رکھے ہوئے ہیں، ان کی بیک پہ سارے، اس کی تفصیل ہم اور پروگراموں میں بھی ڈسکس کریں گے اور کرتے جائیں گے، لیکن فی الحال کر چکے ہیں، لہٰذا ہم صرف یہاں اجمالی جنرل بات کر رہے ہیں. لہٰذا یہ بات اس وقت خاص طور پر پاکستان کے علماء کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں پر فرقہ وارانہ فساد بھڑکانے کی اب آخری کوشش کی جائے گی. عراق میں تو بھڑک چکی بدنصیبی سے، اس کو روکنا ناممکن ہے، اس لیے کہ وہاں حکومت ہی باقی نہیں رہ گئی. اچھا، جنرلی اگر بات کی جائے زید حامد صاحب، تو فرقہ وارانہ فسادات کو بڑھانے کے لیے ایران اور سعودی عرب نے کوئی کردار تو نہیں ادا کیا ماضی میں؟ دیکھیے، ہم عرض کر رہے ہیں نا آپ کو کہ ایران عراق جنگ جو 1979 میں شروع ہوئی تھی، وہ جنگ تھی ایک آپس کی، اس جنگ کے نتیجے میں اس کو فرقہ وارانہ رنگ دیا گیا. وہ ایران اور عراق کی جنگ بھی تھی، وہ عربی اور عجمی کی جنگ بھی تھی، اور اس کو شیعہ سنی کی جنگ بنایا گیا. اس کے نتیجے میں شیعہ سنی جنگ بھڑکی، کوئی شبے کی بات نہیں ہے. اس میں سعودی عرب کا بھی کردار تھا اور آج بھی ہے، اس میں ایران کا بھی کردار تھا اور آج بھی ہے. لیکن ایران اپنے جو فتویٰ اب انہوں نے جاری کیا ہے آیت اللہ خامنائی نے، دیکھیں آیت اللہ خامنائی کی ایک اور بات ہم آپ کو بتائیں. 1989 میں انہوں نے فتویٰ جاری کیا تھا فیملی پلاننگ کے حق میں. انہوں نے کہا تھا کہ فیملی پلاننگ کرنے میں حرج کوئی نہیں ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ اس کے نتیجے میں ایران کی خواتین نے فیملی پلاننگ شروع کر دی، اور آج 20 سال کے بعد ایران میں بچوں کی تعداد بہت کم ہو گئی. لوگ شادیاں کم کرنے لگے، عورتوں نے، لوگ فیملیز آباد نہیں ہونے لگی، ایک ایک بچہ بہت لیٹ نتیجہ یہ ہوا کہ ایران میں بچوں کی تعداد کم ہو گئی ہے. تو اب تقریباً 1 مہینہ پہلے آیت اللہ خامنائی نے جمعے کے خطبے میں اپنی غلطی تسلیم کی، ایکنالج کیا کہ وہ غلط فتویٰ ہم نے جاری کیا تھا اور اللہ ہمیں معاف کرے، اور اب مسلمانوں کو چاہیے کہ کثیر اولاد پیدا کریں. تو بات یہ ہے، تو آیت اللہ خامنائی کے اس فتوے کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ فرقہ وارانہ فسادات کم ہوں گے؟ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ جو بات آیت اللہ خامنائی نے اس وقت کہی ہے یہ بڑی جرأت مندانہ بات ہے، مگر بات یہ ہے کہ خود شیعوں نے، ایران کے اہل تشیع جو تھے، ایران کے جو آیت اللہ خامنائی کو جو مرجع تسلیم کرتے ہیں، انہوں نے ہمیں یہ بات خود بتائی کہ تمام شیعہ جو دنیا کے ہیں وہ آیت اللہ خامنائی کو مرجع تسلیم نہیں کرتے. بہت کچھ جو ہے، بہت فوکس جو ہے وہ عراق کی طرف بھی، آیت اللہ سیستانی کی طرف بھی ہے، کیونکہ ود ان دا شیعز آلسو اختلاف ہے قم اور نجف کا، یعنی کربلا کا اور نجف کا بھی جو تھوڑا سا اختلاف ہے کہ وہاں پہ بھی تھوڑا سا عرب شیعزم اور پرشین شیعزم کے درمیان تھوڑا سا اختلاف ہے، تھوڑی سی ایک ایلیمنٹ اس کا بھی شامل ہے. یعنی اہل تشیع کے آپسی اختلافات بھی ہیں، سنیوں کے آپسی اختلافات بھی ہیں، پھر سنیوں کے اہل تشیع کے ساتھ اختلافات بھی ہیں، پھر یہاں پر دیوبند بھی ہیں، وہابی بھی ہیں، سلفی بھی ہیں. یہ اختلافات ختم کیسے ہوں گے؟ ہم یہی عرض کر رہے ہیں نا آپ کو. دیکھیے ہم یہی عرض کر رہے ہیں، پہلی بات یہ ہے کہ جب آپ یہ جو پروگرام ہم کر رہے ہیں یہ براہ راست پاکستان کی قوم، پاکستان کے مسلمان سنیں گے نا، اور سب سے پہلے تو احساس ذمہ داری خود مسلمان کو ہونا چاہیے کہ ہم کسی پر تکفیر جاری نہ کریں، اختلاف رکھیں، تکفیر جاری نہ کریں، کیونکہ آپ قتل اسی وقت کرتے ہیں جب کسی کو کافر کہتے ہیں، اور تکفیر حرام ہے. تکفیر نہ کریں خدا کے واسطے، کیونکہ امت کا اجماع ہے کہ یہ فرقے کافر نہیں ہیں. اگر یہ کافر ہوتے تو پھر آپ نہ بریلوی کو حج پہ دیکھتے، نہ دیوبندی کو حج پہ دیکھتے، نہ شیعہ کو حج پہ دیکھتے، کیونکہ آپس میں تو کفر کے فتوے مولویوں نے جاری کیے ہوئے ہیں. وہ اسپرٹ جو حج کی ہے، اقبال نے یہی بات کہی تھی. دیکھیے اقبال نے رو کے چیخ کے کہا تھا کہ اے گرفتار ابو بکر و علی ہوشیار باش، خدا کے واسطے تم جو ابو بکر اور علی کے جھگڑوں میں پھنسے ہوئے ہو، ہوشیار باش کا لفظ استعمال کیا تھا. ویک اپ، ہوش میں آؤ کہ دشمن تمہیں چاروں طرف سے گھیر کر تباہ کرنے کی سازش کر رہا ہے. تو یہ بات عرب دنیا میں فرقہ وارانہ فساد پھیلانا دشمن کی ایک اسٹریٹجک حکمت عملی کا حصہ بن چکا ہے. پاکستان میں بھی یہ بھڑکانے کی کوشش کریں گے، کر رہے ہیں، مسلسل کوشش کر رہے ہیں، جس کے لیے لشکر جھنگ بھی اور خوارج کو استعمال کر رہے ہیں. اور ایون سنیوں کے اندر بھی ایسے مولوی ہیں
फतवा बाज, फिरका बाज जो तकफीर जारी कर करके, यहां पे हम साफ साफ बात कहेंगे, देखिए रियासत पाकिस्तान, अब हम मजाक अफोर्ड नहीं कर सकते इस पाकिस्तान के साथ। जब पाकिस्तान आर्मी ने फिजिकली ताकत का इस्तेमाल करके खवारिज को तलवार से खत्म कर रही है, ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब माशाल्लाह सईदी रसूलुल्लाह की तलवार की बरकत से माशाल्लाह इनको कत्ल खत्म किया जा रहा है, तो इनकी नजरियाती जड़ों को भी काटना जरूरी है। हमने पिछली दफा गजवा हिंद का प्रोग्राम जो किया था उसका मकसद भी यही था कि खवारिज कौन होते हैं, गजवा हिंद किसे कहते हैं, और तमाम दुनिया में खवारिज का फितना और फसाद हदीसों के हवाले से। अब यहां पर एक और बात हम कहेंगे हुकूमत वक्त से, अगर ये पाकिस्तान से और पाक फौज से भी कहेंगे कि अगर यहां पर पाकिस्तान में वो किसी ऐसे मौलवी को देखते हैं कि जो कुफर के फतवे जारी करे एक दूसरे पर, उसे कत्ल करा दे। हम साफ कह रहे हैं, इसलिए कि सईदी रसूलुल्लाह की हदीस है, कुरान की आयतें कि फितना अशद्दु मिनल कत्ल, उसको उसी तरह सलूक करें जो खवारिज के साथ करते हैं आप। अगर कोई सुन्नी फतवा जारी करता है शिया पर कि वो काफिर हैं, कोई काफिर जारी करता है फिर फतवा किसी सुन्नी पर कि वो काफिर हैं, वो फितना गर हैं, उनका कत्ल अदालत में मुकदमा चलाए बगैर उन्हें कत्ल कर दे। देखिए जो मर्जी करें मुकदमा, हम तफसील की बात नहीं कर रहे हैं, हम अंजाम की बात कर रहे हैं। आप मुकदमा चलाएं, आप ट्रायल करें, आप ना करें, आप उठाएं फौजी अदालत में ले, आप ट्राइबल एरिया में लेके जाए, उनको जिस तरह मर्जी एलिमिनेट करना है, मगर आप इस फितने को नहीं छोड़ सकते। कुफर के फतवे जारी करने वाले वाजिबुल कत्ल है, साफ बात बता रहे। मुसलमान गुनाहगार हो सकता है, मुसलमान गुमराह हो सकता है, मुसलमान फासिक और फाजिर हो सकता है, लेकिन मुसलमान को कुफर काफिर कहना, जबकि वो इज्तिमाई तौर पर पूरी मुसलमान उम्मत इस बात पर मुत्तफिक है कि वो फिरका इख्तलाफ हो सकता है लेकिन काफिर नहीं है, उस पर कुफर के फतवे जारी करने वाला वाजिबुल कत्ल है, कुफर जारी करने वाला फितना और फसाद बर्पा कर रहा है उम्मत के साथ। उस हालात में जब दुश्मन चाहता हो, खासतौर पर देखिए ये वो वक्त नहीं है कि जब मुसलमानों का उरूज हो, जब मुसलमान उरूज पे हो, हमें कोई प्रॉब्लम ना हो बाहर के मसलों से, अंदर थोड़ा बहुत लड़ झगड़ा भी लें तो कोई मसला नहीं, मगर इस वक्त हम पूरी दुनिया में घेरे में आ चुके हैं, पूरी मुसलमान दुनिया को तबाह बर्बाद किया जा रहा है। एक एक मुसलमान मुल्क, आपको कोई इस्राएली फौजी ज़ाहिरन नजर नहीं आ रहा, अमेरिकन फौजी इराक सीरिया में नजर नहीं आ रहा ना, लेकिन फिर मुसलमान दुनिया खुरेज खाना जंगी में क्यों मुब्तला है? उसकी बुनियाद क्या है? यही फतवाबाजियां, ये शिया सुन्नी का फसाद। और इस वास्ते जिस तरह आप दुश्मन की तोपों का मुकाबला करते हैं, इस तरह दुश्मन के फतवों का मुकाबला करना भी जरूरी है। मुसलमान मिल्लत के अंदर कुफर के फतवे जारी करना रियासत की अथॉरिटी के बगैर, रियासत, ये बात हम इसलिए कह रहे हैं कि हमने कादियानियों को भी काफिर डिक्लेयर किया, लेकिन कादियानियों को हमने काफिर डिक्लेयर किया है रियासत की अथॉरिटी के साथ। पाकिस्तान की पार्लियामेंट में खड़े होकर वो कादियानियों को मौका दिया गया कि अपना मौकफ बयान करो, उन्होंने खुल के ये बात, उनका जो खलीफा था जो खुल के आके उसने अपना मौकफ बयान किया, पूरी पार्लियामेंट, पूरी मुसलमान उम्मत, पूरी इज्तिमाइयत बैठी हुई थी वहां पर, और उसने आकर ये साफ साफ कहा कि जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियान को नबी या मेहदी या हजरत ईसा तस्लीम नहीं करता वो काफिर है। उस पर पूरी पार्लियामेंट पाकिस्तान की भड़क गई कि तुम हमें काफिर कहते हो तो हम तुम्हें काफिर डिक्लेयर करते हैं। हमें सब अगर रियासत अहले तशय्युअ को या किसी भी दूसरे फिरके को काफिर करार दे देगी तो हम उसे काफिर तस्लीम कर लेंगे? ऐसा हो नहीं सकता, हुआ नहीं है ना, वही तो अर्ज कर रहे हैं बात आपको। अगर किसी रियासत को शियों को काफिर डिक्लेयर करना होता तो वो सऊदी अरब होते। सऊदी अरब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते, सऊदी जो सलफीज हैं वो शियों को बिल्कुल, ना शिया उनको बर्दाश्त करते हैं। यानी मुसलमानों का जो हल्का है, जो सर्कल है इस्लाम का, उसके अंदर दो एक्सट्रीम्स जो हो सकती हैं, एक तरफ शिया खड़ा है, एक तरफ सल्फी खड़े, उसके बावजूद सरकारी तौर पर भी ऑफिशियली ना शिया इनको काफिर करार देते हैं, ना सल्फी शियों को काफिर करार देते हैं। याद रखिएगा, आज तक नहीं हुआ ये, यही बात हम समझाना चाह रहे हैं। तो वो मुसलमान जो सुन्नी है, जो अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं, अगर वो लश्कर जंगवी के प्रोपेगेंडे में आ गए, अगर वो खवारिज के प्रोपेगेंडे में आ गए और शियों की तकफीर शुरू कर दी और उसके बाद कत्ल गारत शुरू किया उन्होंने जाके, तो वल्लाह फिर वो खवारिज और तकफीरियों के साथ ही खड़े होंगे। और वो अहले तशी कि जिन्होंने फिर इस फतवे को रिजेक्ट किया जो इमाम जो आयतुल्लाह खामनई ने जारी किया, और तौहीन की सहाबा की और उम्महातुल मोमिनीन की, और उसी रविश पर कायम रहे, फिर उम्मत रसूल को तबाह करने के ये जिम्मेदार होंगे और उतने गुनाहगार होंगे जितने खवारिज होते हैं। ये बिल्कुल वाज़ेह बात है। अब इसमें शक की और गलती की गुंजाइश उस उम्मत के पास नहीं है, क्योंकि वक्त नहीं है हमारे पास। अब आपके सामने इराक और शाम तबाह बर्बाद हो चुका है, क्या पाकिस्तान को भी ऐसे ही तबाह बर्बाद करवाएंगे? हमारे यहां पाकिस्तान में टॉलरेंस है। कौन सा घर, कौन सा खानदान, बरादरी ऐसी है जहां शिया सुन्नियों के आपस में शादियां नहीं हुई भी? कौन सा घर और दफ्तर है जहां पे आपको मिलकर इकट्ठे भाइयों की तरह काम करते नजर नहीं आते? तो लेकिन ज़ाहिर हमें सब ये भी हकायक हैं कि लेट 80s में और अर्ली 90s में पाकिस्तान में भी फिरका वाराना फसादात हुए, काफिर काफिर शिया काफिर के नारे भी लगाए गए। इसके पीछे कौन था, मुहर्रिकात क्या थे और उसको दबाया कैसे गया, और पूरी दुनिया के लिए ये मिसाल कैसे दी जा सकती है कि पाकिस्तान में अगर फिरका वाराना फसादात को रोका जा सकता है तो पूरी दुनिया में भी इसको रोका जा सकता है। एक ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस हवाले से बात करेंगे।
ब्रेक के बाद डिबेट में ज़ैद हामिद में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। ज़ैद हामिद साहब, पाकिस्तान में हमने ब्रेक में जाने से पहले तज़किरा किया कि काफिर काफिर शिया काफिर के नारे लगते रहे, फिरका वाराना फसादात हुए, इसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे, कौन था इसके पीछे? देखिए, इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि जैसे अर्ज किया कि 79 के बाद ईरानी इनकलाब आया, 79 में ही रूसी अफगानिस्तान में दाखिल हुए और 79 में ही ईरान इराक जंग शुरू हुई। बहुत बड़े बड़े 3 वाकयात इस खत्ते में हुए, बड़ी बड़ी खूनी इनकलाब आए, अफगानिस्तान के अंदर भी, ईरान में भी और ईरान और इराक जंग के दरमियान। और जो ईरान इराक जंग थी, जैसे हमने बात की कि ये फैल कर शिया सुन्नी जंग बन गई पूरी मुसलमान दुनिया में। जो OIC थी, ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉन्फ्रेंस, कहने को तो ये मुसलमान मुल्कों की जमात थी, लेकिन बुनियादी तौर पर अरब इसको डोमिनेट करते, क्योंकि ईरान एक वाहिद एक मुल्क था जो अजमी भी था और शिया भी था। तो OIC ने ईरान को बाहर निकाल दिया। और आपको हम यहां पर रिकमेंड करेंगे कि आप जनरल जिया की वो तकरीर उठा के देखें जो 1984-83 में कैसाब्लांका में उन्होंने तकरीर की थी, जाके मोरक्को में कैसाब्लांका में OIC का कॉन्फ्रेंस हुई थी। वो तकरीर आज भी यूट्यूब पे अवेलेबल है, अंग्रेजी में। और जनरल जिया ने जो कमाल तकरीर की थी, उसमें अरबों को डपट दी थी, अरबों को डांटा था कि तुम किस किस्म की बेशर्मी का काम कर रहे हो, और कहा था कि एक डेलीगेशन जाना चाहिए तेहरान और वो जाए और लेकर ईरान को वापस आए, क्यों हमारा भाई है जिसको नाराज कर दिया आपने, उसको वापस अपनी सफों में शामिल करें। और साथ साथ मिस्र के बारे में भी, उस जमाने मिस्र को भी निकाल दिया था, तो उन्होंने कहा मिस्र को भी वापस लेकर आइए। और जनरल जिया का किरदार उस जमाने में पैसिफायर का था, वो तमाम मुसलमान दुनिया को इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे थे। मशहूर तस्वीर भी है, इमाम खुमैनी नमाज पढ़ा रहे हैं, पीछे जनरल जिया खड़े हुए हैं, मुसलमान डेलीगेशन है, वो जो डेलीगेशन गया था शिया ईरान इराक जंग बंद कराने के लिए। बात यह है कि जब कुरान पाक की एक आयत है जिसका मफहूम यह है कि जब 2 मुसलमान ग्रोहों में आपस में इख्तलाफ हो जाए, लड़ाई जंग हो जाए, झगड़ा हो जाए, तो उनमें सुलह करा दो, और जो मुसलमान ग्रोह फिर सुलह न करे फिर उसके खिलाफ लड़ो। बाकायदा मुसलमानों को मुसलमान के खिलाफ लड़ने की इजाजत है, उस सूरत में अगर वो सुलह न करे, फसाद करे। तो बात यह है कि पाकिस्तान का किरदार उस वक्त पैसिफायर का था, लेकिन यह हकीकत है अपनी जगह पर कि जो अरब दुनिया थी पूरी की पूरी, किसी एक मुल्क को आप ब्लेम नहीं कर सकते, उसमें कुवैत का किरदार था, उसमें सऊदी अरब का किरदार था, उसमें कतर का किरदार था, उसमें लिबिया का किरदार था, उसमें इराक का किरदार था। इस्लामाबाद में इराकी एम्बेसी से असलहा निकलता था कि जो यहां पर मुख्तलिफ दहशतगर्दों को दिया जाता था, अल-जुल्फिकार को भी दिया जाता था। अल-जुल्फिकार पीपल्स पार्टी के दहशतगर्द थे जिनका ताल्लुक कम्युनिस्ट सोशलिस्ट ब्लॉक के साथ था। यासिर अरफात और कज़ाफी और बशारुल असद का बाप जो था हाफिजुल असद और सद्दाम हुसैन, ये सब अल-जुल्फिकार को भी असलहा दे रहे थे, खाद को भी दे रहे थे, जो अफगान इंटेलिजेंस एजेंसी थी, जो रशियन ब्लॉक के साथ मामला था। साथ साथ ये शिया सुन्नी जंग भी पाकिस्तान में भड़का रहे थे, इसमें अरबों का बहुत बड़ा किरदार था। शुरू में ये जंग शुरू की थी अहले हदीस ने पाकिस्तान के अंदर। आपको याद होगा एहसान इलाही ज़हीर एक बहुत बड़े आलिम हुआ करते थे जिनको बम से खत्म किया गया। एहसान इलाही ज़हीर प्योरली सऊदी बैक्ड एक आलिम थे और उनको खत्म करने वाले शिया एलिमेंट थे। ईरान ने इनको कत्ल करवाया था पाकिस्तान में। मगर उसके बाद 84 में जो सारी शिया सुन्नी जंग टेक ओवर कर ली, वो देवबंदियों ने टेक ओवर कर ली। पहले ये जंग शुरू की थी अहले हदीस ने, ईरान सऊदियों ने अपने एलिमेंट्स लॉन्च किए थे, लेकिन बाद में मिलिटेंट एक्सेस जो है वो देवबंदियों की तरफ चला गया। और आज भी आप देखेंगे कि पाकिस्तान में जितने मिलिटेंट ग्रुप्स हैं कि जो शिया काफिर कहते हैं, वो पाकिस्तान में हकीकत ये है कि बात एक दफा हमने जब हमारे एक सीनियर लेवल पर डिस्कशन हो रही थी तो हमने ये कहा कि ये टर्म आप इस्तेमाल न करें कि पाकिस्तान में शिया सुन्नी लड़ाई है। पाकिस्तान में कोई शिया सुन्नी लड़ाई नहीं है, पाकिस्तान में देवबंदी शिया लड़ाई। ये दूसरे लफ्जों में पाकिस्तान में उस वक्त सऊदी अरब और ईरान की प्रॉक्सी वार हो रही थी। अगर आप पाकिस्तानी फिरकों की बात करें तो पाकिस्तान के अंदर देवबंदी फिरका शियों से लड़ रहा है, अहले हदीस की अब कोई लड़ाई शियों से नहीं है। यानी आर्गुमेंट होगा लेकिन कत्लो गारत नहीं है। और अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी जो है उनका कोई कत्लो गारत शियों के साथ नहीं है। तो एक्चुअली अगर आप नैरो डाउन कर लें पाकिस्तान में, जो अगर आप फोकस करना चाहते हैं कि फिरका वाराना दहशतगर्दी कहां हो रही है, तो आपको छोटी पॉकेट्स शियों की मिलेंगी और छोटी पॉकेट्स देवबंदियों की मिलेंगी। उनको एलिमिनेट कर दें, टारगेटेड असैसिनेशन करें, एलिमिनेशन करें दोनों तरफ, ये फितना खत्म हो जाएगा। शियों में भी फसादी है और इनकी जहां फंडिंग हो रही है उसे कैसे रोका जाएगा? मैंने कहा वो तो एक डिप्लोमेटिक लेवल की बात है, लेकिन बात यह है कि आप अगर लोकल एलिमेंट्स को खत्म कर देते हैं, जिस तरह आपने वजीरिस्तान में अभी ऑपरेशन किया, फंडिंग तो पीछे से जारी है, अफगानिस्तान में फसाद है, लेकिन आपने लोकल एलिमेंट्स खत्म किए, उनके असले के जखीरे पे कब्जा कर लिया। और पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि दहशतगर्दी 90% कम हो गई है जब से नॉर्थ वजीरिस्तान ऑपरेशन आपका शुरू हुआ है। डिप्लोमेटिक फ्रंट पर हमने कभी सऊदी अरब या ईरान से शिकायत की कि आप हमारे मुल्क में ये क्या कर रहे हैं? जनरल जिया के बाद हमने नहीं किया ये काम, जनरल जिया ने किया था। जनरल जिया ने जैसे कहा ना कि इनिशिएटिव लिया, पाकिस्तान में उसके बाद कोई गैरतमंद हुकूमत आई नहीं। पाकिस्तान में कोई मर्द शेर का बच्चा आया ही कोई नहीं कि जो स्टैंड ले। और बिला वजह पाकिस्तान में हम ये बात कहेंगे कि अहले तशी जो है पाकिस्तान के बिला वजह जनरल जिया के खिलाफ है। मैं कहूंगा बिल्कुल बिला वजह खिलाफ है, क्योंकि वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में फिरकावारियत शुरू हुई जनरल जिया के दौर में। भाई ठीक है, उनके दौर में शुरू हुई, लेकिन उन्होंने शुरू तो नहीं की।
اس زمانے میں تو افغانستان میں دہشت گردی آ رہی تھی, ایران عراق جنگ ہو رہی تھی, شیعہ سنی جنگ شروع ہو چکی تھی, ایران میں انقلاب آیا تھا. یہ سب جنرل ضیاء نے تو نہیں کیا تھا. کیونکہ جنرل ضیاء کا کردار, جیسے ہم نے کہا کہ اگر آپ نے سمجھنا ہے تو کیسا بلانکا کی تقریر سن لیں. جنرل ضیاء پوری دنیا کو تو یہ سمجھا رہے تھے کہ آپ فرقہ بندی میں نہ جائیں, لیکن ان کی ناک کے نیچے فرقہ وارانہ فسادات پنپ رہے تھے اور انہیں علم ہی نہ ہوا. ایسی بات نہیں کہ علم نہیں ہوا, بہت زیادہ روکنے کی کوشش کی گئی, اور کوئی وجہ تھی. جنرل ضیاء جیسے شخص کو ڈپلومیٹکلی پولیٹیکلی ایجیٹیشن سے تو نہیں ہٹایا گیا نا. موساد نے اور اسرائیل نے اور سی آئی اے نے اور را نے مل کر قتل کیا, ان کو شہید کیا, جہاز گرایا ان کا. کسی وجہ سے گرایا نا, کیوں گرایا؟ جنرل ضیاء کو کسی پاکستانی پولیٹیکل پارٹی نے تو نہیں شہید کیا نا. آپ ایک لمحے کے لیے سوچیے نا کہ اس بندے میں ایسی کون سی بات تھی کہ پوری دنیا کی یہودی عیسائی مشرک طاقتیں مل کر اس کو قتل کرنے کے در پہ تھی. کوئی تو خیر ہوگی اس میں. تو اس بات کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. یہ متعصب, ہمارے یہاں مسئلہ المیہ یہی ہے کہ ہم جب متعصب ہو جاتے ہیں کسی شخص کے خلاف تو اس کی نیکیاں اور اس کی خیر بھی زیرو کر دیتے ہیں. جب ہم اگر اختلاف شیعوں سے ہے تو کوئی خیر بھی شیعوں میں ہے تو اس کو لپیٹ کے زیرو کر دو کہ آیت اللہ خامنئی نے جو فتویٰ دیا ہے وہ بھی جناب کافر, وہ بھی کافر ہے, فتویٰ بھی کافر ہے, کیونکہ ہمیں شیعوں سے اختلاف ہے. یہ دیکھ ہی نہیں رہے کہ کتنی خیر کی بات کی ہے اس نے, کہ جس کی وجہ سے امت میں کتنا مستحکم اور استحکام آ سکتا ہے اگر شیعہ اس کی بات سن لیں تو بات یہ ہے کہ اللہ جب کہا کہ ہر حال میں چاہے ہمارا رشتہ دار کیوں نہ ہو, اس کا بھائی کیوں نہ ہو, ہمیں انصاف کا دامن ہاتھ سے پکڑنا ہے. جس شخص نے جو خرابیاں, جو غلطیاں, جو کوتاہیاں کی ہیں کہیں. اب اگر مشرف سے اختلاف ہے آپ کو تو زبردستی مشرف کے اوپر اکبر بگٹی کا قتل نہ ڈال دے نا, وہ اس نے نہیں کیا. زبردستی لال مسجد اس کے سر نہ تھوپ دیں, وہ اس کا مسئلہ نہیں تھا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایسا ظلم ہوتا ہے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ صاحب مشرف نے بگٹی کا قتل نہیں کیا تو فوراً طوفان کھڑا ہو جاتا ہے کہ آپ مشرف کا حمایت کیوں کر رہے ہیں. بنیادی گفتگو کی طرف واپس آتے ہیں. شیعہ سنی اختلافات اگر ختم نہیں ہوتے, یہ تفریق مزید بڑھتی ہے تو ہوگا کیا مسلمان؟ آپ عراق بن جائیں گے اور آپ شام بن جائیں گے, سیدھی سی بات ہے. آپ کے اندر خوارج گھومیں گے, آپ کی کوئی جان مال عزت آبرو محفوظ نہیں ہوگی, آپ کی قبریں اور مقام اور مزارات اور آپ کے بزرگوں کی مساجد اکھیڑ دی جائیں گی, اور آپ کی لائبریریاں اور آپ کی تمام تہذیب و تمدن جس کے اوپر آپ جو مسلمانوں کی ثقافت ہے وہ تباہ برباد ہو جائے گی. آپ کی عورتیں اپنی عزتیں بیچ کے اپنے بچوں کو کھلائیں گی, آپ کے مرد جو ہے وہ مار دیے جائیں گے ہزاروں کی تعداد میں زمین پہ لٹا کے, اس لیے کہ ان کا تعلق شیعہ سنی سے یا مسلک سے, شیعہ مسلک سے, سنی مسلک سے, جو عراق میں اور شام میں ہو رہا ہے آپ کی آنکھوں کے سامنے. اور پھر ان کے پیچھے مشرک فوجیں داخل ہوں گی. جس طریقے سے اب عراق اور شام کے اندر گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے پورا پلان انہوں نے کر لیا ہے. تھوڑے دنوں بعد آپ کو نہ اسرائیل شام نظر آئے گا, نہ عراق نظر آئے گا, آپ کو گریٹر اسرائیل نظر آئے گا. اس وقت آپ کو داعش بھی نظر نہیں آئے گی. سعودی عرب کی کیا سچویشن ہوگی؟ دیکھیے وہ تباہ ہونے والے ہیں. سعودی عرب کا انجام بہت برا ہونے جا رہا ہے, لیکن جو سعودی عرب کا انجام ہونے جا رہا ہے وہی انجام یہ ترکی, ایران اور پاکستان کا بھی پلان کر رہے ہیں. آپ سعودی عرب کی اتنی فکر نہ کریں, اپنی فکر کریں, کیونکہ سعودی عرب کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ گریٹر اسرائیل میں سعودی عرب نے آنا ہی آنا ہے. یہ داعش انہوں نے لگائی اس لیے ہے کہ اس نے پوری اس دنیا میں جہاں پہ گریٹر اسرائیل بننا ہے وہاں یہ بلڈوزر ہے, تباہی پھیرتا جائے گا, اور آخر میں اسرائیلی فوجیں ٹہلتے بھی آ جائیں گی. دنیا میں ایک اسرائیلی فوجی نہیں مرے گا, دنیا میں کوئی کہے گا نہیں کہ اسرائیلیوں نے یہ ظلم کیا, دنیا میں کوئی اسرائیل کو الزام نہیں دے گا. یہ سارا کام شیعہ سنی بنیاد پر ایک خوارج کا گروہ کرے گا جو خلیفہ بنا پھر رہا ہے. خلیفہ کی تو آپ کی وجہ سے لاہور میں خطائیاں بھی بہت مشہور ہیں, سنا یہاں بھی ایک خلیفہ ہے ہمارا جو خطائیاں بہت اچھی بناتا ہے. یہ اسی قسم کا کوئی خلیفہ ہے جو جس طرح سے آپ نے انتہائی خوبصورت بات کہی کہ ہمیں سعودی عرب یا ایران کو نہیں پہلے پاکستان کو دیکھنا ہوگا, تو پاکستان کی پالیسیز کو کس طرح سے مرتب کیا جائے کہ یہاں پر کسی بھی قسم کا فرقہ وارانہ فساد نہ ہو. بات بڑی واضح بتا دی آپ کو, ریاست کو یہاں بڑی مضبوطی سے, بہت سخت مضبوط, ہماری سافٹ اسٹیٹ ہے. جو ہمارے حکمران ہے نا وہ تو ہے ہی نہیں, دے ڈونٹ ایگزسٹ. یہ حکمران تو اپنے سروائیول کے لیے کبھی عمران خان کے پیچھے پڑے ہوئے, کبھی طاہر القادری کے پیچھے, اور اتنے لیول پہ چلے گئے کہ ذاتیات یہ دیکھ نہیں رہے کہ ان کے اپنے کپڑے پھٹیں گے اس کے اندر کیچڑ میں, یہ جس قسم کی پتھر پھینک رہے ہیں. اس قسم کے حکمرانوں سے یہ توقع کرنا, یہ تو 2% کا وہ مولوی جس نے پشاور کے اندر فتویٰ جاری کر دیا اور پورے ملک کو تقسیم کر دیا کہ ایک دن پہلے عید کر لی, اس مولوی کو 2 تھپڑ مار کے جیل میں نہیں بند کر سکے, تو یہ کفر کے فتوے دینے والوں کو کیسے کنٹرول کریں گے؟ تو یعنی یہاں کسی کو بھی یہ حق حاصل نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کسی بھی قسم کا کوئی بھی فتویٰ کسی کے بھی خلاف جاری کرے. دیکھیے یہ کام ریاست کا ہے. اگر حکومت وزیر اعظم نہیں کرتا تو ہم کہیں گے پاک فوج سے, ISI سے کرو پھر یہ کام. جو کفر کے فتوے جاری کرے اس کو ایلیمنیٹ کر دو. اس وقت ہم پاکستان بچائیں گے, ہم آپس میں فرقہ وارانہ اختلاف پیدا نہیں کر سکتے. تو یہ فتوے جاری کرنے والی فیکٹریز کو آپ کو نظر آ رہا ہے کیسے لگانے؟ دیکھیے فتوے جاری کرنے والی فیکٹری جو ہے نا, اپنا نام لکھتی ہے نیچے, جو فتویٰ جاری ہوتا ہے اس پہ ایک سٹیمپ لگا ہوتا ہے, نیچے نام لکھا ہوتا ہے مولوی فلانا فلانا. اس مولوی کو اٹھا کے اندر کرے نا, چھتر لگائے 6 مہینے کے لیے اندر کر دیں, دیکھیں پھر کیسا فتویٰ جاری کرتا ہے. ریورس فتویٰ جاری کرے گا اگلے دن وہ کہ میں نشے میں تھا, میں نے جاری کر دیا تھا کفر کا فتویٰ مسلمانوں پر. بات یہ ہے کہ آپ کو سختی کرنی پڑے گی. میں یہی بات ہم کر رہے ہیں, پروگرام کرنے کا مقصد بھی ہمارا یہی ہے کہ دشمن کا سب سے بڑا ہتھیار اس وقت امت رسول کو توڑنے کا شیعہ سنی کا اختلاف ہے. ہم کسی صورت میں شیعہ سنی کا اختلاف پیدا نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. اور جو شیعہ سنی کا اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کرے, ہم آرمی اور ISI سے کہیں گے اس کو اسی طرح قتل کرو جیسے تم خوارج کو قتل کر رہے ہو.
ہم عراق نہیں بن سکتے, ہم شام نہیں بنیں گے. اس پاکستان نے امت رسول کی قیادت کرنی ہے, اور امت رسول میں سارے فرقے موجود ہیں, اور ہم سب فرقوں کو ساتھ لے کے چلیں گے. اگر ہم بس خانہ کعبہ میں جماعت کرائیں گے تو تمام مسلمانوں کو اپنے پیچھے کھڑا کریں گے. ہم مسجد نبوی میں امامت کرائیں گے تو تمام مسلمان ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. ہم کسی کو کافر کہہ کے مسجد نبوی سے باہر نہیں نکالیں گے. اور جو خانہ کعبہ میں تو اکٹھے کھڑا ہوتا ہے, مسجد نبوی میں تو اکٹھے کھڑا ہوتا ہے, جنت البقیع میں تو اکٹھے دفن ہوتا ہے, اپنے ملک میں پہنچ کے کافر ہونے کا فتویٰ لگاتا ہے, ہم اس فتویٰ لگانے والے کو قتل کریں گے. تو زید حامد صاحب, جو مسلمان تفرقے میں چلا گیا ہے اور واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا کے پیغام کو بھول گیا ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ قرآن پاک نے واضح کہہ دیا, صاف صاف لکھا ہے قرآن کے اندر. لفظ چھٹے پارے کے آیتیں شروع کی یہی ہیں کہ جنہوں نے دین کو تفرقہ کا پارا پارا کر دیا اور شیعوں میں گروہوں میں تقسیم ہو گئے, ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, واسطہ نہیں ہے دین کے ساتھ. اور سیدی رسول اللہ نے خطبہ حجۃ الوداع میں آخری موقع پہ یہ فرمایا تھا, اٹھا کے پڑھے نا خطبہ حجۃ الوداع میں سیدی رسول اللہ نے کیا فرمایا تھا کہ مجھے یہ خطرہ نہیں ہے جس کا مفہوم ہے آپ نے فرمایا کہ تم مشرک ہو جاؤ گے, مجھے یہ خطرہ نہیں ہے کہ تم شرک کرنے لگو گے, مجھے خطرہ یہ ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو گے اور کافر ہو جاؤ گے. یاد رکھیے گا, ایک دوسرے کی گردنیں مارنے والے کافر ہو جاتے. یہ خطبہ حجۃ الوداع میں سیدی نے فرمایا ہے, خدا کے واسطے ایک دوسرے کی گردنیں مارنا بند کرو, اختلاف رکھو, جو مرضی کرنا, جو مرضی ایک دوسرے کو سمجھتے رہو, فیصلہ تو اللہ نے آخر میں کر ہی دینا ہے. وہاں تمہیں بہت ساروں کو بڑے بڑے سرپرائز ملیں گے اللہ کے پاس جا کے کہ کون فرقہ دلالہ تھا اور کون فرقہ ناجیہ تھا. لیکن دنیا میں ایک دوسرے کی گردنیں مارنا بند کرو. سیدی رسول اللہ نے فرمایا تھا واللہ, خطبہ حجۃ الوداع پڑھیں اٹھا کے, کہ مجھے یہ خطرہ نہیں ہے کہ تم لوگ مشرک ہو جاؤ, مجھے خطرہ ہے کہ تم لوگ ایک جاہلیت کی طرح ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو گے اور پھر کافر ہو جاؤ. اچھا زید حامد صاحب, ایک طریقہ تو ہمارے سامنے یہ ہے کہ مختلف فرقوں میں بٹے ہوئے مسلمانوں کو ایک ساتھ ہمیں لے کر چلنا ہے, اور دوسرا طریقہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ فرقہ بندی اور ذاتوں کی جو باتیں ہیں انہیں ہمیں بالکل ہی ایلیمینیٹ کرنا ہوگا. اس کے لیے جس لیول کا لیڈرشپ آپ کو چاہیے وہ بھی ہے نہیں آپ کے پاس. تو فی الحال تو آپ اس کو اس لیول پر لا سکتے ہیں کہ سختی سے ریاست اپنی طاقت استعمال کرے اور مسلمانوں کے درمیان یہ قتل و غارت. دیکھیے 1947 میں پاکستان بنا تھا, 1984 تک آپ کو پورے پاکستان میں ایک بھی شیعہ سنی جنگ نظر نہیں آتی. ہزاروں عید میلاد النبی کے جلوس بھی نکلے, ہزاروں محرم کے جلوس, کوئی قتل و غارت, کوئی شیعہ سنی کی جنگ نہیں تھی. اچانک کیسے پیدا ہو گئی ہے؟ سوچتے نہیں ہے, کھوپڑی نہیں استعمال کرتے کہ دشمنوں نے باہر سے سازش کروائی ہے یہ. اور ریاست اس وقت کمزور تھی, ریاست دیکھ نہیں سکی کہ فتنہ گر کون کون فساد کر رہا ہے بیچ میں, اس کو وہی مار کے ختم کر دیتے. ضیاء الحق حکومت میں تھے اور ریاست کمزور تھی. ریاست اس وقت کمزور تھی ہماری. کیوں نہیں تھی کمزور؟ پاکستان کے اندر جتنی خوریزی ہو رہی تھی, جتنی دہشت گردی تھی, کم از کم اس وقت 12 سے 16 دہشت گرد تنظیمیں, سیکرٹ سروسز, خاد, موساد, KGB, الذوالفقار, صدام حسین والے, سیریا والے, لیبیا والے, یاسر, کون پاکستان کا جس کو ہم دوست کہتے تھے پاکستان میں دہشت گردی نہیں کر رہا تھا اس وقت. اگر یہ معاملہ, تو جب آپ اتنے بڑے پاکستان پر حملہ ہو, اتنی بڑی جنگ ہو, جب آپ 65 کی جنگ آپ نے کی, 71 کی جنگ کی, آپ کا نقصان تو ہوا نا اس میں. جب جنگ ہوتی ہے تو اپنا نقصان ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا کہ اپنا کوئی نقصان نہیں ہوگا, ہم صرف دشمن کا ہی نقصان کریں گے. ہر جنگ میں اپنا نقصان ہوگا. لیکن اب ہمیں دشمن کا یہ چال تو معلوم ہے, یہ ایکسس تو معلوم ہے. ہم نے خوارج کی ایسی تیسی کر دی ہے. فتنہ خوارج کے بارے میں پوری قوم یکسو ہے کہ یہ خارجیں, اب فوج ان کے خلاف لڑ رہی ہے. اب دوسرا ایکسس جو ہے اس کا, جس پر یہ لڑنے کی کوشش کریں گے, جس پر یہ جنگ بھڑکائیں گے, وہ لشکر جنگوی کا ایکسس ہے, شیعہ سنی ایکسس ہے. جس طرح آپ TTP کے خلاف جا رہے ہیں, آپ کو لشکر جنگوی کے خلاف جانا پڑے گا. آپ کو ان تمام فتنہ باز مولویوں کے خلاف, چاہے وہ شیعہ ہو چاہے وہ سنی ہو, چن چن کے قتل کرنا پڑے گا ان کو, اسی طرح جس طرح آپ خوارج کو قتل کر رہے ہیں. کیونکہ ہم پاکستان میں, جیسے ہم نے بات کی, اگر یہ اللہ نہ کرے فرقہ وارانہ جنگ بھڑکانے میں کامیاب ہو گئے تو پھر آپ کا حال عراق اور شام سے برا کریں گے یہ. کیونکہ اس طرف ہمارے مشرک ہے اور یہ ہندو مشرک چھریاں تیز کر کے بیٹھا ہوا ہے. ادھر اسرائیل ہے, ادھر ہندو مشرک ہے. وہاں اسرائیل استعمال کر رہا ہے پورے فرقہ وارانہ فساد کو پھیلنے کے لیے, یا ہندو مشرک استعمال کرے گا پاکستان میں پھیلنے کے لیے. پاکستان کے اندر اگر آپ نے صفائی کرنی ہے دشمنوں کی, جس میں آپ نے خوارج کو بھی کرنا ہے, آپ نے ناپاک اور پلیت میڈیا کا بھی علاج کرنا ہے, اس طرح پاکستان کی صفوں میں پھیلے ہوئے ان فرقہ وارانہ دہشت گردوں کو بھی قلع کما کرنا ہے جو پاکستان کو عراق اور شام بنانے جا رہے ہیں. ISI اور آرمی سب سختی سے کہیں گے یہاں رحم نہ کرنا, جو فتوے کفر کے جاری کرے اسے قتل کرے. زید حامد صاحب, واضح طور پر کون سے ایلیمنٹس اس وقت پاکستان میں آپریٹ کر رہے ہیں جن کی وجہ سے فرقہ وارانہ فسادات ہو سکتے ہیں؟ ہم نے عرض کیا نا آپ کو, ہم نے عرض کیا آپ کو کہ یہ TTP کے ہی خوارج ایلیمنٹس ہیں. یہ خوارج ایلیمنٹس ہیں. لشکر جنگوی کا نام ہم نے کھل کے لیا آپ کے سامنے, ان کے سپورٹرز بھی آپ کو معلوم ہے کون ہے. پاکستان میں شیعہ سنی جنگ نہیں ہے, پاکستان میں دیوبندی شیعہ جنگ ہے. دیوبندیوں میں 2 گروپس ہیں, ایک اچھے دیوبندی ہیں, ایک خوارج دیوبندی ہیں. یہ خوارج دیوبندیوں کی چھوٹی سی پاکٹ ہے, اس کو ایلیمنیٹ کریں. وہی پرابلم کر رہی ہے, وہی پاکستانی ریاست کے خلاف بھی جنگ کر رہی ہے, وہی فرقہ وارانہ جنگ بھی بھڑکانے کی کوشش کر رہی ہے. اور اسی لیے تمام اہل سنت والجماعت سے ہم کہیں گے, اس چکر میں اس سیدی رسول اللہ کی اس حدیث شریف کے اس حکم کے خلاف نہ چلے جانا کہ مسلمانوں کی تکفیر کرنا شروع کر دو. اور تمام اہل تشیع مسلمانوں سے ہم کہیں گے
کیا وقت آیا ہے کہ تم آیت اللہ خامنائی کے فتوے پر عمل کرو؟ اسی میں امت کی خیر ہے، اسی میں دو جہانوں میں اس امت کی کامیابی ہے. اللہ اس کے دربار میں جب پہنچو گے وہاں فیصلہ اللہ تعالیٰ خود فیصلہ کر لے گا کون غلطی پہ تھا اور کون صحیح راستے پہ. دنیا میں ہمیں متحد ہو کے رہنا. زید حامد صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین، زید حامد صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. یہ وہ وقت نہیں ہے کہ مسلمان ایک دوسرے کے لیے کفر کے فتوے جاری کریں. اس سے پہلے جب ہم نے یہ کفر کے فتوے ایک دوسرے کے لیے جاری کیے تو اس کا انجام ہم نے دیکھ لیا ہے، اور اگر اس روش کو ہم نے تبدیل نہ کیا تو ہمارے ساتھ بھی وہی کچھ ہوگا جو پوری دنیا میں مسلمان ممالک میں ہو رہا ہے. محمد عظیم کو اجازت دیجیے، اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد